السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سجدہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سامعین حضرات بہت ہی خوشی کی بات ہے ربیع الاول کا مہینہ ان قریب ہے تو اسی کے حوالے سے پورے ہندوستان پورے دنیا والوں کو ایک پیارا سا میسج دینے چاہتا ہوں ویڈیو کو مکمل سماعت فرمائیں بہت ہی اچھی ویڈیو ہے اگر آپ دل کی گہرائی سے اسے سماعت فرما لیں گے اور اپنے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے سچی محبت رکھتے ہیں تو ویڈیو کو آپ پورا مکمل سماعت فرمائیں گے کیونکہ یہ ویڈیو تمام امتی محمدیہ کے لیے ہے بہت ہی پیارا سا میسج دینے جا رہا ہوں اسے غور و فکر کر کے دل کو دستک دے کر اسے اپنے ذہن میں بٹھا لیں اور ہو سکے تو ویڈیو کو شیئر کر دیں تو ویڈیو کیا ہے اس مہینے میں آپ ایک روٹین بنا لیں روٹین کیا ہے کہ آپ کو جو کوئی بھی درود شریف یاد ہو ایسے تو بہت ہی خوشی کی بات ہے آج دنیا کے دور کے مطابق لوگوں کو دیکھا جاتا ہے کہ بہت طرح کا فالوورس ہے جیسے فیس بک واٹس ایپ ٹویٹر انسٹاگرام اور کئی سارے ویب سائٹ ہیں لوگوں کو ملین فالوورس ہوتے ہیں لاکھوں میں فالوورس ہوتے ہیں الحمدللہ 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 تقریباً بلین سے بھی زیادہ تین دیکھے 12 بلین سے بھی زیادہ لوگ بھی دیکھے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے محبت رکھتے ہیں ماشاءاللہ کتنی خوشی کی بات ہے یہ آئیڈیا لے پیارے آقا اللہ نے اپنے پیارے حبیب کو اپنے بھیجا ہم لوگ امت محمدیہ کے ہیں اس آقا کی بارگاہ میں آپ اس مہینے ربیع الاول کا مہینہ کثرت سے جتنا ہو سکے 1000 مرتبہ 1200 مرتبہ دن بھر میں آپ کو جو کہیں بھی درود دیے درود ابراہیم ہو یا چھوٹی موٹی جو بھی درود ہو یاد ہو کثرت سے درود بھیجا کرتے ہیں ایک اور بات اگر ہم راستے میں چلتے ہیں کسی کو سلام کرتے ہیں تو دیکھ اس کا دھیان توجہ سلام کی طرف ہو جاتا تو وہ جواب دیتا ہے تو اسی طرح آپ اگر درود شریف پڑھیں گے تو یہ درود شریف پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتا ہے اور اس کا ثواب آپ کو کل قیامت کے دن انشاءاللہ اس کا اجر دیں گے ماشاءاللہ تو آپ کوشش کریں اس مبارک مہینے میں کثرت سے جتنا ہو سکے درود شریف اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے جتنا ہو سکے پڑھتے رہیں اپنے آقا کی بارگاہ میں نماز میں فارغ کے تنہا میں بیٹھے ہیں اٹھتے بیٹھتے درود شریف پڑھا جو بھی یاد ہو اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی یا رسول اللہ جو کوئی بھی درود یاد ہو آپ وہ کثرت سے پڑھتے رہیں انشاءاللہ کیونکہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب ربیع الاول کے مہینے میں پیر کے دن سورۃ الفجر کے دن پیدا ہوئے تھے جب پیدا ہوتے ہی اپنے سر کو سجدے میں گرا لیتے ہیں اور 3 مرتبہ بولتے ہیں یا رب حبلی امتی یا رب حبلی امتی یا رب حبلی امتی الحمدللہ اس آقا کے قربان جائے بولتے ہیں یا رب حبلی امتی میرے اللہ میری امت کو بخش دے میرے اللہ میری امت کو بخش دے یا اللہ میری امت کو بخش دے تو ہم کیسے امت ہیں کہ نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں نبی کے طریقے پہ نہیں چلتے بہت ہی شرم کی بات ہے اور خاص طور پر آج کے نوجوان بھائیوں بہنوں سے گزارش ہے وہ اپنے کردار کو سمجھے اپنے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پہ عمل کرے اپنی زندگی کو گزارے کیونکہ مذہب اسلام بہت ہی تیزی سے پھیلنے والا یہ مذہب ہے الحمدللہ تو اسے کوشش کرے اس مبارک مہینے میں کثرت سے درود شریف پڑھیں اور نماز کی پابند رہیں
और 12 रबीउल को छुरी से मोहम्मदिया निकाले, नातों नत कवर भरे और धनुष से पड़ते हुए छुरी से मोहम्मदिया निकाले। किसी को डिस्टर्ब ना करें, आहिस्ता तहजीब के साथ जाए। अल्लाह हम सबको इस नेक बातों पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैर। मिलते हैं अगले वीडियो में।